अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद गुफरान आपका इस्तकबाल करता हूं कौन बनेगा जन्नती के एक और नए एपिसोड में। आपका सवाल है, कारून पर अजाब क्यों आया था? आपके ऑप्शन है, पहला नमाज ना पढ़ने की वजह से, दूसरा रोज़ा ना रखने की वजह से, तीसरा ज़कात ना देने की वजह से, चौथा हज ना करने की वजह से। इसका सही जवाब है ज़कात ना देने की वजह से कारून पर अजाब आया था। आप कुरान की सूरह कसस सूरह नंबर 28 की आयत नंबर 76 से लेकर आयत नंबर 82 तक इसका पूरा वाक़या पढ़ सकते हैं। कारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सगे चचा का लड़का था। ये इतना अखलाकमंद इंसान था कि बनी इसराइल कौम में इसके अखलाक की बातें होती थी। ये तौरात का बहुत बड़ा आलिम था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब भी तौरात को सुनना चाहते तो कारून को कहते कि तू तौरात पढ़। अल्लाह के नबी कारून से आसमानी किताब तौरात सुनते थे। कारून अखलाक वाला भी था, कारून तौरात का आलिम भी था, कारून तौरात का कारी भी था। अंदाज़ा लगाइए इस बात का कि अल्लाह के नबी मूसा अलैहिस्सलाम जैसे पैगंबर अल्लाह की किताब तौरात को कारून से सुनना पसंद करते हो तो कारून के ईमान का क्या हाल होगा। लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कारून को दौलत से नवाजा तो कारून के दिल में तकब्बुर आने लग गया। कारून का मिजाज बदलने लगा। कारून को अल्लाह ने इतना ख़जाना दिया था कि कारून के ख़जानों की चाबियाँ, सिर्फ चाबियाँ, एक बहुत बड़ी जमात उठाया करती थी। कुछ मुहद्दिसीन ने कहा है कि 70 ऊँटों पर कारून के ख़जानों की चाबियाँ लाई और ले जाई जाती थी। अंदाज़ा लगाइए कि सिर्फ चाबियाँ 70 ऊँटों पर रखी जाती थी तो तिजोरियाँ कितनी होंगी और उन तिजोरियों में खजाना कितना होगा और उस खजाने की कीमत कितनी होगी। चाबियाँ इतनी थी तो खजाना तो और भी ज़्यादा होगा। मौजूदा वक्त के अरबपति भी अगर एक हो जाए तो इतना खजाना जमा नहीं कर सकते जितना कारून के पास था। कारून दिन ब दिन अपने मालो दौलत पर बहुत ज़्यादा इतराने लगा। अल्लाह के नेक बंदे उसे कहते, कारून इतना घमंड मत कर, अल्लाह घमंड करने वाले को पसंद नहीं करते। ये जो तेरे पास माल है ये तुझे अल्लाह ताला ने दिया है, इससे आखिरत की ज़िंदगी तलब कर, यानी इसमें से थोड़ा अल्लाह की राह में खर्च कर। कारून बोलता, ये तो मेरा माल है, ये माल तो मैंने मेरे दम पर कमाया है, मेरी अकल से कमाया है, इसमें अल्लाह का कोई हिस्सा नहीं। जब कारून अपने माल के साथ अपनी सवारी पर जाता तो जो लोग दुनिया के तलबगार थे वो कहने लगे, कारून कितना किस्मत वाला है, इसको कितनी मालो दौलत मिली है, काश हमें भी ऐसी मालो दौलत मिलती। तो जो लोग इल्म वाले थे, ईमान वाले थे, वो कहने लगे, नहीं, किस्मत वाला और कामयाब तो वो है जो ईमान लाया और नेक अमल किए और सब्र किया, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आखिरत में बदला देगा। जब अल्लाह की तरफ से ज़कात का हुक्म हुआ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को हुक्म दिया कि अमीर लोग अपने माल में से कुछ हिस्सा गरीब को देकर ज़कात अदा करेंगे। उलमा कहते हैं कि बनी इसराइल पर 10% ज़कात फ़र्ज थी। उम्मत मोहम्मदिया पर यानी कि हम लोगों पर 2.5% ज़कात फ़र्ज है और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर 10% ज़कात फ़र्ज थी। तो छोटे मोटे मालदार को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, उन्हें तो देना ही था। लेकिन बनी इसराइल का सबसे बड़ा मालदार कारून था। तो कारून बोला, मैं कल सोचकर बताऊंगा। ये सोचकर बताना ये शैतानी निस्बत है। मुसलमान की निशानी ये है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल का फरमान आ गया तो कुछ सोचना वोचना नहीं, फ़ौरन हुक्म की तामीर करनी है, वैसा ही करना है जैसा कहा गया है। कारून घर गया और हिसाब लगाया कि कितना माल देना पड़ेगा। तो उसने हिसाब लगाया, इतनी दौलत, इसमें से इतना माल देना पड़ेगा। जैसे आज अमीर लोग बोलते हैं कि मेरे तो लाखों रुपए निकल जाएंगे। अरे ये करोड़ों किसने दिए? ये भी तो अल्लाह ही ने दिए हैं। और अगर तू इन करोड़ों रुपए में से लाखों रुपए अल्लाह की राह में देगा तो इस पर भी वादा है। अल्लाह फरमाता है, एक देगा तो कम से कम 10 दूंगा, 70 दूंगा, 700 दूंगा, और नियत और अच्छी होगी तो बेहिसाब दूंगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी। बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की राह में देने वाला कभी गरीब नहीं होता, लेकिन नियत सिर्फ अल्लाह की रज़ा होनी चाहिए, दिखावा ना हो। अल्लाह ने फ़िरौन को तब तक अजाब नहीं दिया जब तक फ़िरौन गरीबों को खाना खिलाता था। सामरीस, जिसने एक पीतल का बछड़ा बनाया था और बनी इसराइल को कहा कि इस पीतल के बछड़े की इबादत करो। सामरीस ने बनी इसराइल में शिर्क को आम कर लिया था। पूरी बनी इसराइल कौम पर अजाब आया लेकिन सामरीस पर अजाब नहीं आया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा, या अल्लाह, ये तो सबसे बड़ा मुजरिम है,
اس کے بنائے ہوئے بچڑے کی وجہ سے سب نے شرک کیا اور اسی پر عذاب نہیں آیا؟ اللہ نے فرمایا ہم جانتے ہیں کہ بڑا مجرم یہ ہے، لیکن اس میں ایک خوبی ہے، یہ غریبوں پر خرچ کرتا ہے، اس لیے کافر ہونے کے باوجود ہم نے اس کا عذاب روک دیا۔ عذاب تو دیں گے لیکن بعد میں۔ اندازہ لگائیے اس بات کا، اگر ایک کافر غریبوں پر خرچ کرے تو اللہ اس کا عذاب روک دیتا ہے، اگر ایک مسلمان غریبوں پر خرچ کرے تو اللہ رب العزت عذاب تو ہمیشہ کے لیے اٹھائے گا ہی، ساتھ ہی دنیا اور آخرت میں اس خرچ کا بدلہ بھی دے گا۔ تو قارون نے سوچا اتنی دولت چلی جائے گی میری، تو اس کے دماغ میں شیطانی طریقہ آیا۔ قارون نے سوچا کہ اس دولت کو بچانے کے لیے تھوڑا خرچ کرتے ہیں۔ قارون ایک بدکار یعنی زنا کرنے والی عورت کے پاس گیا اور اس کو بولا کہ کل صبح جب موسیٰ علیہ السلام لوگوں کو زکوٰۃ کے بارے میں بتا رہے ہوں گے تو تم کھڑی ہونا اور موسیٰ علیہ السلام پر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ زنا کا الزام لگانا، یعنی انہوں نے میرے ساتھ غلط کام کیا ہے، معاذ اللہ، اس کے بدلے میں تجھے اتنی دولت دوں گا۔ وہ عورت بولی کہ میں اتنی بے غیرت ہو جاؤں کہ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام پر معاذ اللہ زنا کا الزام لگاؤں؟ قارون بولا تجھے جو بولا گیا ہے کر، اس کے بدلے میں تجھے منہ مانگی دولت دوں گا۔ جب دولت کی بات آئی تو اس عورت نے جسم کے ساتھ ساتھ اپنا ضمیر بھی بیچ دیا۔ اگلے دن جب موسیٰ علیہ السلام کی محفل سجی اور موسیٰ علیہ السلام لوگوں کو زکوٰۃ کا قانون سمجھانے لگے تو اتنے میں قارون کھڑا ہوا اور بولا اے اللہ کے نبی ایک سوال کرنا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے بولا بول کیا سوال ہے؟ قارون بولا اگر کوئی زنا کرے تو اس کی سزا کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو اس کو 100 کوڑے لگائے جائے، اور اگر شادی شدہ ہونے کے باوجود زنا کیا تو اس کو پتھر مار مار کر اس کو ختم کر لیا جائے۔ یہ اسلامک قانون کی سزا ہے۔ قارون بولا یہ قانون صرف عام لوگوں پر ہے یا آپ پر بھی یہی قانون ہے؟ جبکہ موسیٰ علیہ السلام ایسا گناہ کبھی کر نہیں سکتے تھے، لیکن جواب کے طور پر موسیٰ علیہ السلام بولے اللہ کا قانون سب کے لیے برابر ہے، میں بھی اللہ کا بندہ ہوں، میرے اوپر بھی یہی قانون لاگو ہے۔ قارون بولا یہ کیا کہتی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کون کیا کہتی ہے؟ وہ عورت کھڑی ہوئی۔ قارون بولا یہ کہتی ہے کہ معاذ اللہ آپ نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے استغفر اللہ پڑھا اور اس عورت کی طرف زلال کی نگاہ سے دیکھا۔ موسیٰ علیہ السلام سارے نبیوں میں سے سب سے زلال والے نبی تھے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آتا تو آپ کے جسم کے بال کپڑوں کے باہر نکل آتے۔ اللہ کی قدرت سے آپ کے جسم کے بال بڑے تھے اور آپ کے امامے سے آگ کے شعلے کی طرح گرمی نکلتی۔ تو آپ نے حالت جلال میں اس عورت کی طرف دیکھا اور ارشاد فرمایا اے عورت اس رب اللہ کی قسم کھا کر بتا جس نے تمہاری آنکھوں کے سامنے فرعون کو ہلاک کیا، مجھ پر توریت نازل کی اور طور پہاڑ کو تم پر کھڑا کیا، کیا میں نے تیرے ساتھ زنا کیا ہے؟ تو اس عورت کا پورا وجود کانپ اٹھا اور اس نے فوراً اپنا گناہ قبول کر لیا اور بولی اے اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام میں ایسا نہیں کہتی، اس قارون نے مجھے دولت کا لالچ دیا تھا تاکہ میں آپ پر جھوٹا الزام لگاؤں، آپ نے ایسا کچھ نہیں کیا، آپ پاک ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام روتے ہوئے سجدے میں گئے اور اللہ کا شکر ادا کیا اور کھڑے ہو کر آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور اللہ سے سوال کیا کہ جو تیرے معصوم نبی پر ایسا الزام لگائے صرف زکوٰۃ بچانے کے لیے تو اس کا کیا انجام ہوگا؟ موسیٰ علیہ السلام نے خود سزا کا فیصلہ نہیں کیا بلکہ اللہ سے سوال کیا۔ اللہ نے ارشاد فرمایا یہ تیرا مجرم ہے، تو خود سزا کا فیصلہ کر، اس کا انجام کیا ہوگا؟ ہم نے اس زمین کو تیرے اختیار میں دیا، جو تم بولو گے زمین وہ کرے گی۔ موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا اے زمین دھسا اس کو اپنے اندر، تو زمین پھٹ پڑی اور قارون کو اپنے اندر نکلنے لگی۔ کچھ علماء کہتے ہیں کہ جب زمین نے اس کو نگلنا شروع کیا تو جب قارون کمر تک دھس گیا تو اتنا بڑا مردود تھا کہ کہنے لگا اے موسیٰ اچھا طریقہ نکالا میری دولت پر قبضہ کرنے کا، مجھے زمین میں دھسا دو پھر میری دولت پر قبضہ کر لینا۔ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا اے زمین رک جا، اور پھر حکم دیا کہ اس کی ساری دولت اس کے سر پر رکھ دو تاکہ عذاب اور بڑھ جائے۔ پہلے تو بنا وزن کے دس رہا تھا، لیکن نبی سے منہ چلانے کی سزا یہ ملی کہ اب ساری دولت کے وزن کے ساتھ زمین میں دھس۔ فرشتوں نے اس کی ساری دولت، اس کی ساری تجوریاں اس کے سر کے اوپر رکھ دی۔ پھر موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا اے زمین اب دھسا اس کو اپنے اندر۔ قارون چلاتا رہا اور زمین نے قارون کو اس کی ساری دولت سمیت اپنے اندر دھسا لیا۔ جب ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ واقعہ صحابہ کو بیان کر رہے تھے تو فرمایا
کہ آج بھی قارون اپنی دولت کے ساتھ زمین میں دھس رہا ہے، تو اس پر علماء کہتے ہیں کہ نبی نے کہا تھا کہ ابھی بھی دھس رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج تک بھی زمین میں دھس رہا ہے۔ جن لوگوں نے قارون کی سواری کو دیکھ کر یہ کہا تھا کہ کاش ہمارے پاس بھی ایسی مال دولت ہوتی، جب ان لوگوں کی آنکھوں کے سامنے قارون پر عذاب ہوا تو ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس اتنی دولت نہیں ہے، ورنہ ہمیں بھی تکبر آ جاتا اور ہم بھی اس زمین میں دھسے ہوتے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، حضرت امام علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، انسان سویا ہوا ہے، جس دن موت آئے گی اس دن آنکھیں کھل جائے گی۔ یہ تھا زکوٰۃ نہ دینے کا اور نبی پر جھوٹا الزام لگانے کا دنیا میں انجام۔ آخرت کا عذاب تو دنیا کے عذاب سے کم 70 گنا زیادہ سخت ہوگا۔ آخرت میں کیا انجام ہوگا اس کو جاننے کے لیے آپ یہ والی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ ہم میں سے جن لوگوں پر زکوٰۃ فرض ہے، اللہ ہمیں زکوٰۃ کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے۔ میرا ایسی ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ میں آپ کو دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں بتا سکوں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ان چھوٹی چھوٹی اسلام کی باتوں کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کیجئے، کیونکہ ایمان کی بات ایک دوسرے کو بتانا ثواب جاریہ ہے، اس کا ثواب آپ کو مرنے کے بعد بھی ملتا رہے گا۔ میں ملتا ہوں آپ کو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، زندہ رہا تو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔